Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatimil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi azmain ila yawmiddin amma ba'd. Mere deeni bhaiyon aur doston, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن جب تم لوگ جمع ہو جائیں گے تو اس وقت اعلان کیا جائے گا، اس امت کے فقراء اور مساکین کہاں ہے، اس اعلان پر وہ کھڑا ہو جائیں گے، ان سے پوچھا جائے گا تم نے کیا عمل کیے تھے، وہ کہیں گے ہمارے رب آپ نے ہمارا امتحان لیا، ہم نے صبر کیا، آپ نے ہمارے علاوہ دوسرے لوگوں کو مال اور حکمران دی، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تم سچ کہتے ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، چنانچہ وہ لوگ جنت میں عام لوگوں سے پہلے داخل ہو جائیں گے اور حساب اور کتاب کی سختی مالدار کو اور حکمران کے لیے رہ جائے گی. بس اللہ تعالیٰ سے ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے والے بنا دے. السلام علیکم ورحمۃ